متحدہ قومی مومن کے اراکین اسمبلی نے کہا ہے کہ منور حسن کی پریس کانفرنس خسیانی دلی کھمبا نوچے کے مترادف ہے. جماعت اسلامی افغان جہاد کے نام پر معصوم بچوں کو مروانے پر ان کے والدین سے معافی مانگے. جماعت اسلامی کے امیر منور حسن کی پریس کانفرنس پر ایک بیان میں ایم کے ایم کے اراکین اسمبلی نے کہا کہ منور حسن ایم کے ایم کے خلاف بیان بازی کے بجائے اپنی جماعت کے سیاہ کرتوتوں پر نظر ڈالے. ایم کے ایم ملک کی تیسری اور سندھ کی دوسری بڑی جماعت ہے جس کے ملک بھر میں نہ صرف لاکھوں کروڑوں چاہنے والے ہیں بلکہ اس کی مقبولیت کا گراف تیزی سے اوپر جا رہا ہے. ان کا کہنا تھا کہ ملک کا بچہ بچہ اس حقیقت سے اچھی طرح واقف ہے کہ جنرل ضیاء کی گود میں آمرت کا دودھ پی کر پروان چڑھنے والی جماعت اسلامی نے کراچی کے تعلیمی اداروں میں سب سے پہلے کلاشن کوپ کلچر متعارف کرایا اور کبھی اسلام اور کبھی جہاد کے نام پر معصوم عوام کو بیوقوف بنایا اور نوجوانوں کو مروایا. اور یہی وجہ ہے کہ جماعت اسلامی کا ملک کی سیاست سے پتہ صاف ہو چکا ہے. ایم کیو کے اراکین اسمبلی نے کہا کہ منور حسن اپنی دوگلی پالیسیوں اور سیاہ کارناموں پر ان نوجوانوں کے والدین سمیت ملک بھر کے عوام سے معافی مانگے ہیں.